ناسیاتی تفسیر خازن میں ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے, قرآن کا دل سورہ یاسین ہے, جو یاسین شریف پڑھے گا اسے اس کی قرآن کی وجہ سے 10 بار قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملے گا. ابو داؤد شریف میں ہے کہ سورہ یاسین کو اپنے مردوں یعنی جو مرنے کے قریب ہوں ان پر پڑھا کرو. بیعت شریف میں روایت کیا گیا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی رضا مندی کے لیے جو شخص سورہ یاسین پڑھے گا اس کے پہلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے, لہٰذا اس سورت کو مرنے والوں کے پاس پڑھا کرو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے رات کے وقت سورہ یاسین پڑھی اس حالت میں صبح کو اٹھے گا تو بخشا ہوا ہوگا. اسی طرح روایت کیا گیا کہ جو آج کے دن کے آغاز میں سورہ یاسین شریف پڑھے گا اس کی تمام ضروریات پوری کر دی جائیں گی. بازار میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری یہ تمنا ہے کہ سورہ یاسین ہر امتی کے دل میں ہوگی. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت میں